وعباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العلي العظيم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما الأعيان لباسه التقوى وزينته الحياة وزباته العلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام لازم الشام تصرف لذلك عباس انتهاء كلام سلف और जाने मुतमिन हज़रत मौलाना हाफिज़ अब्दुल करीम आला साहब सुबाइल अमीर हज़रत मौलाना कमालुद्दीन साहब एमएनए अमीर जिला इस्लाम जिला बशीर मौलाना अब्दुल्लाह साहब नाज़िर अमीन अल्लाह साहब और नूर प्रेसिडेंट तस्वीर फरमान प्रेसिडेंट ऑफ इस्लाम एम्पियर साहिबान और जिला मिलियन के दिमागों और नूर मौजूद उलमा किराम शयूख हदीस और बदाउल शाह अल-ज़की नास उलमा किराम उलमा इल्म और इलाके और दक्षिणी इज़्ज़तमंद और बड़े मुसलमान लोगों वरने तस्वीर धर्मात्मा पर करेंगे कोशिश करो हम के इस्लाम पढ़ना मौका पाएंगे Menurut secara resmi, ya kita berjanji sudah mengatakan bersama negara kita. Ya lagi mesti awam secara resmi. Dalam Islam, dalam syariat mukawan, jalan pada madrasah, asyraful ulum, asyraful madaris. Dan dalam darah dibalan terus baru dan menjualai harga dari seorang harga separuh seorang zaman seluruh dunia aziznya sana harga Allah Al-Quran atau Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya और नंद रूह है और तकबीर सलाम वक़्त के मुकालमा में मुकम्मल सुना और नंद दुनिया वहाँ पर दुनिया को पता ही नहीं कदम छोड़ बताया तो भी हम ना और अल्लाह ने खाना Delakia di sini, juga nanti pada sudah bertemu jumlah pada lokasi ulama kiram. Yang mana ada juga kuis negara ini pada sebelum pada Eropa itu waras. Lekin pada mana lagi? Awak hakikat tetap perang semuanya. Nanti kita akan ulama. Dan jumlah pada nas
परवाह वाले जहाज बनाए इंतहाई सख्त और राज बनाए और अदालत में बनाए जिस्मा उस्ताद और आम मुल्क बमिसाल बात कि जापा ज़राअत भी जापा रुपये की जापा दुकानों चलवी बल्कि उनको प्रभाव यो दूर अजीम से बनाए नन दूर बना जो वट से पर पोस बकर जहाँ वो तो करी आदम उलमा मुबारक के जब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान आता कि आदम उलमा वरसतुल अंबिया उलमा अंबिया अलैहिस्सलाम व सलाम वरसत और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि अंबिया वरसत लम युरसमान वला रहम वला नार बल वयसुल उलमा अंबिया अलैहिस्सलाम व सलाम वरसत पर ईमान और सब और सुन्नत पेश जायदाद और मंदिर न पेश बल्कि पेश दाल में दिन दरस नकवन और प्यार और दरसवन दस जिम्मेदारी और ला मेरा हाल पेश और ला जिम्मेदारी मौका न दे बल्कि अल्लाह जल्लल्लाहु फरमाए बल्लिग या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बलग़्ता रिसालतहु व पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अल्लाह फरमाता कि दा अल्लाह दावत बनास जो सुबह का पुरानी हिदायत और इंसानियत का पैदाइश मकसद और क्या बता दुनिया की इंसानों ने जिंदगी दरुनिया दावेगा कि मतलब शुरू की जमाने का मतलब तब भी खबर कि इंसान अल्लाह का मकसद का पार पैदा करे और क्या दुनिया की जिंदगी दरुन करके काम से भी दर्द भी खबर बना इस्लाम का बता सब छोड़ दे और दामन आपको तो बड़ा सो कौन बाबा ने को और दे कद चीज दा रसी दो के दो दामन न के फटा बनाए न करना मुताद रिसालत से बनाए न करना और हलाल किताबों के आदि उलमा पढ़ना जो उलमा की जगह अंबिया की जगह मासूम अगर हर किस्म हटाए और लक्ष्य दा मासूम दा मुकना दा तसव्वुर नस्के जो बता अल्लाह फरमान भी हुक्म भी और क्या मुझे खुदाई भी लेकिन क्या हम ना बावजूद अल्लाह ने फरमाया कि ए रसूल कदर तक अदब को के दो और रसूल से बताए न करना कौन मकसद पैदाइश मकसद तो जिंदगी का तरुण बजाता है न हो पड़े बेटा तो रिसालत जिम्मेदारी न करना और फरमाया कि दावत अमल दावत का मुवक्किल और सदन दादूर मौतम निशान दादूर ताकीद करे कभी पर तकदीर दे पद रसूल मानो का अंबिया दादूर का खत्म अमल बाद हम अल्लाह दो नमा पर रिजवा न कर जो चचा चिया और मां और रसूल अंबिया और उलमा का तक अमल बिना मान कुरान सबरी चिदा बदल मानो से दे कर هذا كلام الله فدم عمل القضايا نجوار أنبياء النبي صلى الله عليه وسلم الله كل تعقيد كي وجاء وارث فيشهد وارث الأنبياء ضد الزمان لهذا شروط الله زمان عليه और क्या परिश्रमों की प्राप्त हमने नरमों वाला आंदर दर्श बनाए तो काट बांध जाती और हमारा प्राप्त तस्वीर बच्चों का नूर बच्चा हमारे नमाज लेकिन अल्लाह ने जलाल फरमाया कि तमाशे में नाम कि बापों ने दर्द से बताया ना क्या बताऊं सकैन और क्या बताता है चियारे वाला को ना हट दर्द से बताया ना और क्या अंबिया हम अल्लाह कंजीर दर्द
فرد وتقدير أو إنسان وجد نظر وزارة ضد زمانه سرع أو دماغ كذا بتاعي وصل الله جل جلاله فرمان جدّن الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا الله فرمان جدّن جو نيت إرادة وجدّن في إرادة دائم جزبت أخبر براجع أو زمانية أخبر يا الله عليه بهذا زمانه كده लेकिन ज़दा रकावटना दा बदल खुद मखज़नी रखो दा बंदी ने ज़रूर खासो और पता है कि अल्लाह फरमाए ताकि ये रकावट बदल दूर ये रकावट पता है इस्तादा में या खुद अमल और खुद इल्म का खत्म आयु से वादा में ये दा नजर खासो कदा कदा माशरे कमजोर इंसान और जो बारे बस और अल्लाह रब सदाराना
داسې شعر کې بزیادت دا نه چې خلک علما دیندار خلک او له خپلو پراتینو څخه روغداري دا د یوې مایوسۍ په وجه باندې یا د بلې مایوسۍ په وجه باندې او د هغه وروسته معاشره کې بلا پیدا شي چې زه یم او د الله نظام نه حاکم ګرځي نو بیا یو پریشاني بله پریشاني یو مشکل بله مشکل پیدا شي نو دا وایي په دغه موقع باندې علما کرام وقوم ته دغه خبرې زما چې د هر مؤمن یو مرد تدیر وزره زیات کم په مراج راغلی له یوه دمې د الله د تدیر په مراج کې ته نه چې د نجات څه وکړي چې دا د هغو ته مو وروسته دی دا زما نظام ولې نه شو حاکم دا زما ته خبره ولې نه فهموي دا د بیا د بلکې د هر دمې د خبره د آخرت په ورځ باندې یا د هر امتي ته چې دا خپل فرائض او ضرایب ادا کړي او ادا کړي علماء کرام په مختلفو انداز باندې نن هغه مختلف ساعه دا کومه مدرسه جوړ کړې ده روایت دا باندې چې په پکې کې د راځو د راځو مدرسه ولا ما هم دا مدرسه جوړ کړې چې د راځو د ورو د راځو د ورو د کده روایت باندې د دې هیڅ څه چې راځي ما باندې او نجر کوم علماء دا د پرتګال یا بدر یا مفضل زما ته حق زه ناس چې دې کې قال الله تعالی رسول څنګه چې دا شی حدیث په دا تاسو کې د نظر باندې د دې د باندې نه دا په دا ځان فرق څه راځي چې دا په کې دا ورسېده دا تعلیم او تعلم دا په باندې راځي دا په سر کوم او دا په ځان او دا دا کوم خلک طالب چې د مدرسې دا دروازه زموږ تعلیم او تعلم په سلسله کې د رسول الله په میدان کې او د سیاست په میدان کې د اسلامي سیاست په میدان او د دعوت او تبلیغ بستر په ځای روان او د الله حکم نه خلک راغلي او د طریقت په میدان ناس د سکه نفس د خپل حکمي دا د دې راوون پر نشمن کې کېده دا د خدمت راوون پر نشمن کې کېده د څوم په بدل مدرسه کې د اسلام نه او بدل مدرسه کې د تربیت په نشي دا بار بیا دې دا تمام شروع او کاروي د کله چې دا په میدان روان د الله په لاره سرچشمه چې د اسلام د کورونو د اسلام د جوړولو سرچشمه ده او دا مدرسه ده او دا علما دا سرچشمه ده دا تمام د ځان سیاستدان اسلامي سیاست هم چې د دې مدرسې څخه د څو پورې متاثر ده او ما د دې مدرسې څخه د فکر نه دي او ما علما مجلس څخه د فکر نه دي د اسلام د لپاره ورسره او کله د مدرسې د بچو په دا وایي دا نشي حق ملت الكبرى تعاون دا ټول پریشان دا ټول مشکلات باندې چاري چې د دې مدارس د شرکتي اړین او د شرکتي د وزن او د کوم خوشبوئی دا تمام شرکتي د هغه د دنیا لپاره دا حضرت دا کومه لپاره دا د دنیا لپاره الله امور امن او معروف او دغه خبره دې کوي
سره دا کاسپر هم دا انجینیر هم دا ډاکټر هم او دا محدث هم دا مفسر هم او دا مفتي هم دا مدعا هم او دا مراجع لیکن چې بعض خلکو د ذریعې باندې هغه څه ناروا خبر انګریز خبرګیا او دا ډېر مقابله علماء د مدارس او مسلمانانو ته یو دا انګریز بعض افغان باندې د مشهور مقدسه لهذا مرمى ترامون پورې د دې ځای چې دا انګریز نو راغلو کې سره او په زمير باندې راغلي لیکن انګریز کاروي دا ما مخالفت کومه صح پروګرام باندې موږ ټاکو مدد کوله راغلو فانسان ورته زوندي ورته راغلو لیکن دا موږ صح د دې وجه سره او هغه تحقیق وکړ معلومات وکړ چې وجه دا راځي سلام راځي د ټول تربیت تاسو وکړي چې دا یو د الله حکم او دا یو ورته موږ چې د حکم د الله سر مخه راغله لهغه دا والله تعالی سره راځي ولکه موږ دا ورته چې دا په نظام عالم دا نظام عالم دا عشرون او دا الدين وضعهم دا مشروع الحكومات برطانية وقفت دا العاشر عشرون دا محاولة نتكلم بغير الجمهور بدأوا مشروع ده دا يساندك تسلطين مسؤوليات مشروع ده يسرع عقله لهذا دا جلاك او بدأ الدنيا كانت المنظر والله حل لها او هذه الايات هذه الايات سيدنا المظاهر وليس الكلام داخل ولهذا العصر سنستشهد بقدر بقايا قرون هذا البار وجدته او اليوم البار وجدته سنستشهد او تدري ربطنا كما تدخل بالدين والإيمان لها دبا الله حاكيات الله يكون Nah,